नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवास्सौ बिल हक़्क़ि व तवास्सौ बिस सब्र सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तर्जुमा। जमाने की कसम, यकीनन तमाम इंसान खसारे में है सिवाय उन लोगों के जिन्होंने ईमान लाए, नेक अमल किए, बाहम एक दूसरे को हक की वसीयत की और बाहम एक दूसरे को सब्र की तलकीन की। मौजूद सामीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा उन्वान नजात की राह, उसका तसलसल। फहम कुरान के दो दर्जे है। तज़क्कुर बिल कुरान, यानी कुरान की आयत या सूरह से उसका असल सबक अखज कर लिया जाए, जो हमने पिछली नशिस्त में की है। और दूसरा तदब्बुर बिल कुरान, यानी कुरान की आयत पे गौर व फिक्र करना और उसके एक एक लफ्ज का गहराई से मुताला करना। वो इस नशिस्त में हम करेंगे इंशाअल्लाह। पहली आयत, वल अस्र, जमाने की कसम। वल अस्र का हकीकी मफहूम क्या है? अरबी जबान में ये दो लफ्ज असर और दहर, ये जमान व मकान की जानिब इशारा करते हैं, यानी टाइम एंड स्पेस। अजीब हुस्न इत्तेफाक है कि कुरान मजीद में असर और दहर के नाम की सूरह मौजूद है। लफ्ज दहर में जमाने मुतलक पाया जाता है, यानी कि एब्सोल्यूट टाइम, जैसे कि डेट ऑफ बर्थ से लेकर डेट ऑफ डेथ। और लफ्ज असर में जमान का मरूर है, तसलसल है, यानी कि सीरियल टाइम, टाइम कंटिन्यूएशन है। वल असर में वाव हर्फ जार है, जिसका मफहूम है कसम। कसम हमेशा अपने से ऊंची हस्ती की खाई जाती है, लेकिन जब अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं और कुरान में जिस भी मुकाम पे कसम आई है, तो उसका असल मुराद शहादत वो गवाही है। तो गोया वल असर का हकीकी मफहूम यह हुआ कि तेजी से गुजरने वाला जमाना शाहिद है और गवाही दे रहा है। दूसरी आयत, इन्नल इंसान लफी खुस्र, यकीनन तमाम इंसान खसारे में है। यह खुसरान का वसी मफहूम क्या है? कुरान मजीद में कामयाबी के लिए लफ्ज फला, फौज, रुश्द इस्तेमाल हुए हैं और नाकामी के लिए खुसरान। यहां खसारे से मुराद 2-4 हजार, 2-4 लाख या 2-4 करोड़ नहीं है, बल्कि तबाही व बर्बादी है, यानी टोटल लॉस। इस अजीम आयत में जो अहम हकीकत बयान हुई है और नौए इंसानी के जिस अलमिया यानी कि ह्यूमन ट्रेजेडी की तरफ ये आयत इशारा कर रही है, उसको समझने के लिए उसका सही फहम दो दर्जे में यानी कि दो स्टेजेस में बयान हो सकता है। पहला, इस दुनिया में हर इंसान अपने और अपने लवाहिकीन, अपने फैमिली, उसकी बुनियादी जरूरतें यानी बेसिक नेसेसिटी को पूरा करने के लिए सुबह से शाम तक जान तोड़ मेहनत कर रहा है। फिर उसके साथ रंज है, गम है, सदमात, वो तमाम चीजें वो बर्दाश्त कर रहा है, कहीं बीमारी के, कहीं मौत के, कहीं नुकसानात के। और यह नहीं कि यह सिर्फ गरीबों के साथ है, बल्कि दौलतमंद लोग भी नफ्सियाती कर्ब और दिमागी अमराज से दो चार है। किसी को डिप्रेशन है, किसी को टेंशन है, वगैरह वगैरह। इस कैफियत को सूरह बलद आयत नंबर 4 में अल्लाह ताला ने यूं फरमाया है, लक़द खलक़नल इंसाना फी कबद, कि हमने इंसान को मेहनत और मुशक्कत में पैदा किया है। तो यह था वो पहला स्टेज। दूसरा स्टेज, मौत के बाद इस दुनिया की सारी मुशक्कतें झेल कर उस इंसान को अपने खालिक व मालिक के सामने मुहासबे के लिए पेश होना है, जिसका जिक्र सूरह इंशिकाक आयत नंबर 6 में किया है।
کہ یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک قدحا فملاقیہ. اس ہولناکی کی کیفیت کا بیان سورہ نور آیت نمبر 37 میں اہل ایمان والوں کا کیا گیا ہے کہ رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ، کہ وہ جوان مرد جنہیں دنیا کے کاروبار اور مصروفیات اللہ کی یاد سے غافل نہیں کرتی ہے، اور وہ نماز ادا کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، وہ اس دن سے جو ڈرنے کی کیفیت بتائی گئی ہے، یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، کہ اس دن سے وہ ایسے ڈرتے ہیں جس دن دل اور آنکھیں الٹ جائیں گی. اور سورہ نبا میں اہل کفر کا ذکر کیا گیا ہے. آیت نمبر 40 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انا انذرناکم عذابا قریبا، کہ یقیناً ہم تمہیں خبردار کرتے ہیں ان قریب آنے والے عذاب سے. یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ، اس دن ہر آدمی دیکھ لے گا جو کچھ بھی اس نے نام اعمال آگے بھیجا ہے. وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا، اور کافر کہے گا کہ اے کاش کہ میں آدمی ہی نہیں ہوتا تو جس سے یہ محاسبہ ہوتا، کاش کہ میں مٹی ہوتا. تو اس دن اپنی پوری زندگی کے اعمال کی جواب دہی کرنی ہوگی. اگر اس محاسبے میں ناکام ہوا تو ہمیش کے لیے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. یہی اصل خسران ہے. اس کو سورہ زمر آیت نمبر 15 میں یوں فرمایا قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واہلیہم یوم القیامہ، کہہ دیجئے کہ اصل خسارہ تو اس دن کا ہے، قیامت کے دن کا ہے، جس دن وہ اپنے آپ کو اور اپنے فیملی کو، اپنے اہل عیال کو اس خسارے میں ڈال دے گا. الا ذالک هو الخسران المبین، آگاہ ہو جا، یہی در حقیقت کھلا خسارہ ہے. تو پہلی دو آیتوں کو سمجھنے کے بعد اب ان دو آیتوں کا باہمی ربط کیا ہے؟ اثر یعنی زمانے مسلسل ایک ایسے چادر کے مانند پھیلی ہوئی ہے جو انسان کی تخلیق اولین سے لے کے حیات دنیاوی اور حیات اخروی اس کے جملہ مراحل کی چشمدید گواہ ہے. نوٹ کرنے کی بات ہے کہ انسان کی تباہی وہ بربادی کا اصل سبب یہ ہے کہ اس پر غفلت طاری ہو جاتی ہے. وہ بھول جاتا ہے، وہ اپنے ماحول اور اپنے فوری مسائل و معاملات میں الجھ کر گویا گمشدگی کی کیفیت سے دوچار ہو جاتا ہے. اس کو علامہ اقبال نے ایک شعر میں یوں کہا کہ کافر کی یہ پہچان کہ آفاق میں گم ہے. کافر کی یہ پہچان کہ دنیاوی معاملات میں، دنیا حاصل کرنے میں وہ لگا ہوا ہے، اسی میں گم ہے. مومن کی یہ پہچان کہ گم اس میں ہے آفاق. اب والعصر کا لفظ انسان کو جھنجھوڑ کر اس غفلت سے بیدار کرتا ہے کہ غافل انسان، تیرا اصل سرمایہ وہ وقت ہے، وہ مہلت عمر ہے جو تیزی سے گزرا جا رہا ہے. اگر تو نے اس میں اپنی شخصیت کی تعمیر نہ کر لی اور اپنی آخرت کو نہ سنوار لی تو تجھے خسارے سے یعنی ابدی ہلاکت سے دوچار ہونا پڑے گا. انسان ہر پل، ہر سانس کے ساتھ موت کے قریب بڑھتا جا رہا ہے. اس کا وقت، اس کا مہلت عمر، اس کا سرمایہ ختم ہوا جا رہا ہے. اسی بات کو علامہ اقبال کے دوسرے شعر میں انہوں نے یہ کہا کہ غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردن گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ مجھے
اور آپ تمام کو بھی اس مہلت عمر کو، اس اثاثے کو، اس سرمایے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں جو ابدی ہلاکت خسارے سے بچنے کے لیے اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلی نشست میں اس نجات کی 4 شرطیں جو اگلی آیت میں بیان ہوئی ہے وہ میں بیان کروں گا۔ وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین۔ زمانے کی قسم، تمام انسان خسارے میں ہیں سوائے ان کے جو ایمان لائے، جنہوں نے نیک عمل کیے، جنہوں نے ایک دوسرے کو حق کی نصیحت کی، جنہوں نے ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کی۔